تو عام آدمی اپنی اوقات کیا ہم تو عام آدمی اپنی اوقات کیا نبیوں پہ حکمران محمد ہیں نبیوں پہ حکمران محمد حدیث شریف میں بیان کرنی چاہیے یہ لوگ جن کے دل میں کھوٹ ہے عظمت کے خلاف ہیں وہ چیزیں بیان نہیں کرتے حالانکہ صحیح حدیثیں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان موسیٰ لما بصیرہ الا اتباعی موسیٰ علیہ السلام اگر حیات میں ہوتے لما بصیرہ الا اتباعی ان کو گنجائش نہ ہوتا میں گنجائش نہ ہوتی ان کو کہ میرے آگے وہ چلتے اللہ ادب تو ادب آگے چلنا بڑا مشکل ہے میرے آگے کبھی نہ چلتے وہ جی ہاں ایسی عام بات نہیں ہے کہ لو کان موسیٰ حیاً موسیٰ علیہ السلام جن کی اتنی تعریف کی جاتی ہے اگر ہوتے لما وسعہ الا اتباعی ان کو گنجائش نہ ہوتا میں گنجائش نہ ہوتی میرے آگے ایک قدم بھی چڑھ سکتے لما وسعہ الا اتباعی یہ کہتے ہم جیسے ہیں تمہارے جیسے ہیں انہوں نے چاند کو توڑا تم توڑ سکتے ہو انہوں نے سورج کو واپس کیا تم کر سکتے ہو جو کچھ انہوں نے کیا تمہاری طاقت میں ہے کہتے ہمارے جیسے ہیں ہمارے جیسے لکھنے میں ہیں حقیقت میں ہمارے جیسے نہیں ہیں کہ خدا والے کام کرتے تھے لیکن خدا نہیں ہے خدا سے جدا نہیں ہے خدا نہیں بخدا نہیں وہ خدا سے مگر جدا نہیں وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں وہ خدا سے مگر جدا نہیں وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں اس سے زیادہ کہہ نہیں سکتا ہوں اب